हैरानगी है मीडिया पे कि किस तरह उसको प्राइम टाइम मिलता है, टॉक शोज़ में उसको दावत दी जाती है, उसको बोलने का मौका दिया जाता है और उसको ऐसा पेश किया जाता है कि इससे मजहबी बंदा तो कोई है ही नहीं। मेंस्ट्रुएशन साइकिल को बार बार घसीटा इसलिए गया क्योंकि सिर्फ मकसूद ये था कि बुशरा बीबी की तज़लील हो और वो गिरने पे और वो हार मानने पे और वो अपने मौक़िफ़ से हटने पे मजबूर हो जाए। इन्होंने एक बहुत ही घिनौना मजाक किए कानून के साथ, ऐसे स्ट्रेच करके 496 के अंदर पीरियड ऑफ इद्दत को ले आए। पीरियड ऑफ इद्दत शरई एक हमारे शरई निज़ाम का हिस्सा है। ये फिर अदालतें बंद कर दें, अगर इंसाफ की फराहमी नहीं हो सकती 10 दिनों में, आशूरा के दिनों में, तो फिर अदालतों के ताले लगाएं और फिर कोई केस ना डिसाइड करें। सिर्फ ये केस क्यों? आपने बनाना था बुशरा बीबी के ऊपर कोई केस तो आप कोई करप्शन निकालते ना ढूंढ के, कोई दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाते, कोई नैब का लगाते। आपने एक जज को अपनी कचहरी से उठाया, मैजिस्ट्रेट कोर्ट से उठाया और उसको सुबह सुबह ला के बैठा दिया अडियाला जेल में, सिर्फ किस लिए? एक इद्दत निकाह केस। मुझे लगता है बड़े अफसोस की बात है, बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि हमारे 86 लोग मिलिट्री की कस्टडी में हैं। खबर मानिका का नाम लिया जाता है तो सबसे पहले दिमाग में क्या आ जाता है आपका? बस मुझे लगता है मैं ऐसा वर्ड कभी मीडिया पे नहीं बोलती, लेकिन खावर मानिका के लिए बगैर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अताउर रहमान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद बैरिस्टर खदीजा सिद्दीकी साहिबा हमारे साथ मौजूद है। बड़ी मेहरबानी। एक तो मिलिट्री कोर्ट्स का मामला था, गैर मुअय्यन मुद्दत के लिए केस ही मुलतवी कर दिया गया, क्या कहेंगे आप? मुझे लगता है बड़े अफसोस की बात है, बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि हमारे 86 लोग मिलिट्री की कस्टडी में हैं और एक बड़ा जो है वो ऐसा रवैया देखने को मिला कि जैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जैसे किसी के आईनी जो राइट्स हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं वो वायलेट नहीं हुए। कुछ कोई बड़ी बात नहीं है, 86 लोग ही हैं ना, कोई बात नहीं, हम छुट्टियों के बाद सुन लेंगे, कौन सा कोई गर्मी है, कौन सा कोई वो अंदर है। तो खैर ये बात तो बड़ी, मुझे आज जब समाअत शुरू हुई थी तो मुझे बज़ाहिर यही लग रहा था कि आज इंशाल्लाह कुछ ना कुछ शॉर्ट ऑर्डर होएगा हमारे 86 लोगों के लिए, लेकिन मेरिट्स पे बात शुरू हुई। ऑल ऑफ अ सडन जो है वो जस्टिस अमीनुद्दीन गालिबन बेंच की सरबराही कर रहे थे, उन्होंने कहा कि जी इसको हम बाद में सुनेंगे। और बाद में सुनने के लिए जब सलमान अकरम राजा साहब और हमारे दीगर वकील खड़े हुए रोस्ट्रम पे, उन्होंने कहा कि डेट बताई जाएगी अभी के 4 दिन बाद, 5 दिन बाद, हफ्ते बाद, फिक्स बाय कोर्ट होएगा। लेकिन उन्होंने कहा नहीं जी ये तो छुट्टियों के बाद होएगा। तो बड़ा ही दुख हुआ कि हमारे 86 लोग सिविलियंस जिनको गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पे रखा हुआ है और बहुत बुरे हालात में रखा हुआ है, इस तरह हम किसी इंसान के साथ सलूक नहीं करते। जिस तरह भी जज ने भी ये कहा, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस ने भी रिमार्क्स पास किए कि आप इंसानों के साथ गैर इंसानी सलूक नहीं कर सकते। तो ये रिमार्क्स की हद तक नहीं होना चाहिए, इसको अमली तौर पे करके दिखाना चाहिए, क्योंकि हमारी सुप्रीम कोर्ट 5 मेंबर बेंच ने रिसेंटली आर्मी कोर्ट्स के ऊपर बड़ा एक वाज़े 146 पेज जजमेंट दी थी और उसमें उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा था कि गैर आइनी है 21D के तहत सिविलियंस के ट्रायल्स नहीं हो सकते। तो लिहाजा उसको सेटिसाइड करना बहुत मुश्किल काम है। इंट्रा कोर्ट अपील में ये जो फाइल हुई भी है उसके ऊपर भी आज सवालात उठे, क्योंकि ये कानूनी इसमें पेचीदगियाँ आ जाती हैं। तो लिहाजा जब ये डिसाइड होएगा तो इंशाल्लाह हक में ही होगा और इसको इलीगल डिक्लेयर तो किया जाएगा, लेकिन वो कब होएगा वो हमें होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अच्छा जी, ये तो मिलिट्री कोर्ट के मामले में आपने बात की। दो बड़े अहम केसेस है जिनके फैसले, एक का तो आज मुतवक्के भी है मखसूस नशिस्तों का जो केस है, और इसके साथ साथ एक इद्दत का जो केस है, इद्दत का केस जो है उसका कल फैसला सुनाया जाएगा। अगर आज मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं सुनाया जाता है तो कल तो सुनाया जाएगा, ठीक है। ये दो केसेस है बड़े अहम। इन केसेस को आप क्या समझती है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में आएंगे, ये दोनों जो केसेस के फैसले हैं? देखें, इद्दत केस में तो कल मैंने ही बहस की है और स्टार्ट मैंने किया जज अफसल मज़जोका साहब के सामने अपनी तहरीरी आर्गूमेंट्स की कि एक खातून ने जब कह दिया कि उसका इद्दत का पीरियड कंप्लीट हो गया था, 1 साल पहले हो गया था, तो वो हतमी माना जाएगा। इसमें बड़े लंबे दलाइल दिए गए। उसके बाद बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपने दलाइल दिए। तो केस में तो कुछ है ही नहीं, मज़ीद डिले किया जा सकता है कि अंदर रखा जाए, लेकिन इसको सेटिसाइड होना पड़ेगा। इसमें बरियत 100% मुतवक्के है और होएगी भी। तो ये बात है कि एक खातून को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तहत कंटिन्यूसली हरासा करना मकसूद था, और वो भी इलेक्शन 2024 के 9 दिन पहले, 1 फरवरी, 2 फरवरी और 3 फरवरी, 3 दिन में ट्रायल भी कंप्लीट हो गया। और अपील की बारी आई तो माशाल्लाह 5वां महीना है, अपील डिसाइड ही नहीं होने को आ रही। तो अब हतमी दलाइल हमारी तरफ से हो गए हैं। बुशरा बीबी को हम रिप्रेजेंट कर रहे थे, बैरिस्टर सलमान सफदर के साथ में करी थी। तो कल आज जो है वो अभी गालिबन खबर मानिका के वकील कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह आज उनके दलाइल कंप्लीट हो जाएंगे। जज साहब ने कहा था मुझे 1 दिन एटलीस्ट चाहिए कि मैं जजमेंट को तहरीर करूं, तो कल या परसों इंशाल्लाह इसकी जजमेंट मुतवक्के है और इंशाल्लाह हक पे अगर मेरिट पे डिसाइड होता है
جو کہ مجھے پوری امید ہے کہ میرٹ پہ ہی ڈیسائیڈ ہوگا. تو کیس میں کچھ ہے نہیں, انہوں نے سزا جو ہے وہ 496 کے انڈر دی ہوئی ہے, اور بات پوری ججمنٹ میں پیریڈ آف عدت کی ہو رہی ہے, نہ اس کا کوئی نیکسس ہے نہ تعلق ہے. مطلب بڑی فجڈ اپ سی اور کنفیوز سی لیگل جورسڈکشن کے اندر وہ ججمنٹ سزا بنتی ہی نہیں تھی, سسٹینیبل ہے ہی نہیں قانونی نظر میں. تو انشاءاللہ اس میں جو ہے وہ بریت ہوئے گی. کل خاور مانیکا کی جانب سے جو ایک پوائنٹ اٹھایا گیا خاص کر بشرا بی بی کے حوالے سے, جو میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا, پیریڈز کے معاملے سے جو ایک انہوں نے کہا کہ اس کی دیکھا جائے تو اس متعلق اس طرح کی گھٹیا بات اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. کیا کہنا چاہیں گے آپ, خاص کر خواتین کے حوالے سے؟ یہ ایک بہت اہم پوائنٹ ہے, جو گاؤں میں پیچھے رہتی ہے ان کے لیے کیا میسیج جائے گا, آپ بتائیں. میں نے اپنی دلائل کا آغاز ہی ایسے کیا تھا کہ میں 120 ملین خواتین کے بہاف پہ آج بحث کر رہی ہوں, اور اس فیصلے کی وجہ سے ہم تھریٹنڈ فیل کر رہے ہیں, کیونکہ فیملی کورٹس کے اپنے کیسز, خواتین کے الگ وہاں مسائل فیملی لاز کے اندر, اور یہاں پر ایک نئی سولی جو ہے وہ آ کے لٹک گئی ہے کہ اگر خاتون نے اپنی ڈائیورس کے بعد دوسری شادی کر لی تو سابقہ شوہر کو جب بھی اس کا دل چاہے, چاہے وہ 5 سال بعد ہو, چاہے وہ 10 سال بعد ہو, چاہے وہ 2000 دن کے بعد ہو جیسے اس کیس میں ہے, تو وہ آ سکتے ہیں اور وہ کرمنل کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں, اور اس میں سزا بھی ہو سکتی ہے 7 سال کی. مطلب 7 سال, آپ سوچیں 7 سال میکسیمم سزا ہے اس جرم کی سیکشن 496 کی, اور انہوں نے کہا کہ جی پوری کی پوری پروو ہو گئی ہے. تو برڈن جو ہے, برڈن آف پروف, وہ کرمنل سٹینڈرڈز میں وہ ٹو دی اسٹینڈرڈ آف شور ہوتا ہے کہ آپ نے بیونڈ دی شیڈو آف ڈاؤٹ پروو کر لیا ہے. یہاں پر تو سول سٹینڈرڈ بھی پروو نہیں ہوا. پورا کیس پڑھ کے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جو ریسرچ ہے وہ پیریڈ آف عدت پہ کرنی ہے, اور عدت کے اوپر تو ساری فیملی لا کی ججمنٹس ہیں, تو یہ ہم کرمنل اپیل میں کیا کر رہے ہیں. تو انہوں نے ایک بہت ہی گھنونا مذاق کیے قانون کے ساتھ, ایسے اسٹریچ کر کے 496 کے اندر پیریڈ آف عدت کو لے آئے. پیریڈ آف عدت شرعی ایک ہمارے شرعی نظام کا حصہ ہے, پاکستان مسلم فیملی لا آرڈیننس میں اس کا ضرور تصور ہے, لیکن اس کی کوئی ایز سچ لیگل ویلیو, پینل کانسیکوینسز نہیں ہے. پاکستان تعزیرات پاکستان میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے کہ جی لیٹ سیز, ایون دو بشرا بی بی کا اس میں یہی موقف ہے کہ انہوں نے اپنا پیریڈ آف عدت کمپلیٹ کر کے وہ گھر سے گئی تھی, اور وہ 1 سال پہلے کی بات ہے. تو یہ ان کا اپنا معتبر ورڈ ہے, جو انہوں نے کہہ دیا اس کو پکا مانا جائے گا. دوسری بات آپ نے کی مینسٹرویشن سائیکل کی. مینسٹرویشن سائیکل کو بار بار گھسیٹا اس لیے گیا کیونکہ صرف مقصود یہ تھا کہ بشرا بی بی کی تذلیل ہو, اور وہ گرنے پہ, اور وہ ہار ماننے پہ, اور وہ اپنے موقف سے ہٹنے پہ مجبور ہو جائیں. تو ظاہری بات ہے جب سیاسی حریف اس حد تک گر جائیں اور خواتین کو استعمال کریں اپنے سیاسی مقاصد پورے کرنے کے لیے, جو کہ ابھی بھی پورے نہیں ہو رہے, اتنے جو ہے 5 مہینے سے تو بشرا بی بی بیہائنڈ دا بارز ہیں ہی, تو یہ بڑے دکھ کی بات ہے. اور یہ لیگل پریسیڈنٹ سیٹ اسائڈ تو ہو جائے گا, لیکن جو اس کے فار فیچ کانسیکوینسز ہیں وہ ہمیشہ ہمارے معاشرے میں وہ رہیں گے, اور اس کے داغ جو ہیں وہ کبھی مٹیں گے نہیں. خاور مانیکا کا نام لیا جاتا ہے تو سب سے پہلے دماغ میں کیا آ جاتا ہے آپ کا پرسنل؟ مجھے لگتا ہے میں ایسا ورڈ کبھی میڈیا پہ نہیں بولتی, لیکن خاور مانیکا کے لیے بغیرت. اور جس خاتون کی وہ پاکیزگی کی قسمیں کھاتے تھے, آج کیا ہو گیا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو زبان وہ بول رہے ہوتے ہیں میڈیا کے سامنے آ کے, وہ اس کی اپنی ہوتی ہے؟ مجھے حیرانگی ہے میڈیا پہ کہ کس طرح اس کو پرائم ٹائم ملتا ہے, ٹاک شوز میں اس کو دعوت دی جاتی ہے, اس کو بولنے کا موقع دیا جاتا ہے, اور اس کو ایسا پیش کیا جاتا ہے کہ اس سے مذہبی بندہ تو کوئی ہے ہی نہیں. اس کی ماشاءاللہ کاؤنسل بھی ایسی ہی ہے کہ کاؤنسل بھی آ کے 3 دن پچھلے ہمارے عدت کے کیس میں ایسے گزرے کہ آ کے بار بار یہ بتایا جا رہا تھا کہ دیکھیں جی عاشورہ ہے, عاشورہ میں کام نہیں کیا جاتا, ہم نے اپنے جو ہے عبادات کے لیے نکلنا ہے. تو یہ پھر عدالتیں بند کر دیں, اگر انصاف کی فراہمی نہیں ہو سکتی 10 دنوں میں عاشورہ کے دنوں میں, تو پھر عدالتوں کے تالے لگائیں اور پھر کوئی کیس نہ ڈیسائیڈ کریں, صرف یہ کیس کیوں ملتوی ہو اور ڈیلے کا شکار ہو. تو خاور مانیکا صاحب کو اتنی پرائم ٹائم ملنے کی وجہ جو ہے وہ کچھ اور ہی ہے. ظاہر ہے پیچھے سے کوئی ڈوریاں تو گھما رہا ہوگا ان کی, لیکن انہوں نے ریکارڈ پہ ہے یہ بڑا کلیئرلی, اور یہ ایویڈنس کا پارٹ ہے, یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. ان سے سوال کیا گیا تھا کراس ایگزامینیشن میں کہ آپ نے انٹرویو دیا تھا آج شاہ زیب خانزادہ کے شو میں, انہوں نے کہا جی میں نے دیا تھا, ایڈمیٹڈ ہے. 2018 میں ان کی شادی, جب بشرا عمران خان کی شادی ہوئی تھی, بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی, تو انہوں نے اسی کے فوراً بعد ایک انٹرویو دیا تھا. اس نے پاک دامنی کا اور اپنی بیوی کے کردار کا, سابقہ بیوی کی بہت ہی تعریفیں کی تھی دونوں کی. تو اس سے وہ 5 سال 11 مہینے کے بعد مکرے, تو مکرنے کی کوئی وجہ تو ہوگی نا. 1-2-3 دن میں ٹرائل ہوا, فیبرری الیکشن سے بالکل پہلے ہوا, تو وجوہات تو بڑی واضح ہیں کہ سزائیں دینی تھیں, اور لوگوں میں ڈر ڈالنا تھا کہ جی یہ تحریک انصاف کو کوئی ووٹ نہ دے, لیکن لوگوں نے ووٹ پھر بھی دیا. لوگ ابھی بھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے, اور
اور مجھے لگتا ہے اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے لوگوں میں ڈر نہیں آتا, لوگوں میں خوف نہیں آتا. یہ مزید ہماری جو انسانیت ہے اور جو ہماری سوسائٹی ہے وہی مزید پستی کا شکار ہو رہی ہے, اور ذہنی پستی کا شکار ہو رہی ہے, کیونکہ یہ عدت جیسا غلیظ کیس تو بننا ہی نہیں چاہیے تھا. آپ نے بنانا تھا بشریٰ بی بی کے اوپر کوئی کیس تو آپ کوئی کرپشن نکالتے نا ڈھونڈ کے, کوئی دہشت گردی کا الزام لگاتے, کوئی نیب کا لگاتے. آپ نے ایک جج کو اپنی کچہری سے اٹھایا, میجسٹریٹ کورٹ سے اٹھایا, اور اس کو صبح صبح لا کے بٹھا دیا اڈیالہ جیل میں, صرف کس لیے؟ ایک عدت نکاح کیس جو دو میاں بیوی نے اپنی مرضی سے کیا, اس کو سننے کے لیے. تو آپ یہ سوچیں کہ ذہنی پستی یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ کسی چیز کو نہیں چھوڑنا, کیونکہ کرپشن کوئی نہیں مل رہی, تو لہٰذا جو پرائیویٹ زندگی ہوتی ہے ایک میاں بیوی کے درمیان میں, اس کو اٹیک کیا گیا کہ کسی طرح ان کے مورالز ٹوٹیں, کسی طرح ان کی جو یہ اپنے موقف پہ کھڑے ہوئے ہیں وہ کسی طرح ٹوٹے. تو یہ انشاءاللہ اپنے پیروں پہ تو گریں گے, لیکن یہ ہے کہ ایک بڑی بدترین مثالیں جو ہیں وہ قائم ہو رہی ہیں.